अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक, बल्कि अब तो गुड इवनिंग हो रहा है और ताज़ा तरीन खबरें भी बताते हैं। लेकिन दोस्तों इस हुकूमत की आपको समझ नहीं आएगी, यकीन करें समझ नहीं आएगी। मुझे ये बताएं, बागियों के साथ क्या सलूक किया जाता है? जो आइन के बागी हों, मुल्क के बागी हों, रियासत के बागी हों, पाकिस्तान के बागी हों, उनके साथ क्या सलूक होना चाहिए? उनको प्लेट में रख के खाना देना चाहिए या उन्हें गिरफ्तार करके तो उनको एलिमिनेट करना चाहिए, ख़त्म करना चाहिए? अभी आप ये देखें, ये कितना माहौल इस वक्त टेंस है। इमरान खान के खिलाफ पर्चे भी हो रहे हैं कि उसके कहने पे सारा कुछ हो रहा है। और अभी ताज़ा तरीन खबर ये इस वक्त की मैं आपको बता रहा हूँ कि बानी पीटीआई को मिलने के लिए ये अमीन गंडापुरी के जो मुशीर हैं बैरिस्टर सैफ और उनके जो इस वक्त चेयरमैन हैं वो अडयाला जेल पहुंच गए हैं, अली गौहर साहब, इमरान को मिलने के लिए, ताज़ा हिदायत लेने के लिए। इस हुकूमत में कोई दम है ही नहीं। फिर आप कहते हैं वकील साहब तुसी गुस्सा कर दो। भाई गुस्सा ना करें, उसको हम ये कह रहे हैं कि उसको इस्लामाबाद से भी निकालो। जो उसने मुल्क के साथ खिलवाड़ किया हुआ है, ये आप 3-4 दिन से देख रहे हैं, अरबों खरबों रुपए की मईशत डूब गई है। मुझे इतने गुस्से से कई दफ़ा लोग फ़ोन कर रहे होते हैं कि यार शहबाज शरीफ में कोई गैरत नाम की चीज़ नहीं है कि ये कोई एक्शन ले। अब फिर मुलाकात करने गए तो वो ये समझ रहे हैं कि हम नरम पॉलिसी दिखाएंगे ना तो वो इमरान खान कहेगा ठीक है भाईजान शहबाज मैं तेरा गुलाम हूं। इसको ये नहीं पता कि नरम पॉलिसी दिखाएंगे ना, उसने उनको 2-2 चपेड़े मारनी है इमरान खान ने बाहर निकल के कि तुम ही थे ना मुझे मारने वाले। इन हालात में जबकि वो चढ़ाई करने के लिए आ रहे हैं, इस्लामाबाद पे कब्जा करने के लिए आ रहे हैं, वो इमरान खान को छुड़ाने के लिए आ रहे हैं, वो खुलेआम बयानात देने के लिए आ रहे हैं और आज ये मुलाकात करवा रहे हैं इमरान खान से कि जनाब दसो हुण असी की करिए। वो ताज़ा खबरें लेके आएगा। वो कह रहा है मुझे बचाने के लिए मरो जितने मार सकते हो और हुकूमत उनको फैसिलिटेट कर रही है। सर जी इस हुकूमत को आप क्या कहेंगे बताएं? बागियों को प्लेट में रख के सारा कुछ दे रहे हैं। आगे ना हो तो हमारी किस्मत है, हमारी दुआ है कि ये धरना नाकाम हो जाए, ये जो काफिला आ रहा है नाकाम हो जाए। लेकिन ये हमारी किस्मत होगी, हुकूमत की तरफ से, शहबाज शरीफ की तरफ से कोई इकदाम नहीं उठाया गया, जिसे सख्त इकदाम कहते हैं ना, नहीं उठाया गया। बिल्कुल आप ये मानेंगे। और ये वही मफामत वाली पॉलिसी नहीं है, ये डरपोक वाली पॉलिसी है, डरपोक बुज़दिल वाली पॉलिसी है। अफसोस होता है, मैंने ये खबर पढ़ी है तो मुझे अफसोस हुआ कि यार उसको आज ये मुलाकात भी करवा रहे हैं। वो तो कहेगा निकालो मुझे, हर सूरत निकालो। ये नहीं कि मिन्नतें तरले करने के लिए भेज दिया गया हो कि जनाब काफिला मुलतवी कर दो। हमें ऐसी ऐसी हुकूमत, अगर ये मिन्नत तरले के लिए भेजा है ना, फिर भी इन्होंने गलत भेजा है, फिर भी गलत भेजा है। ये आगे से रिएक्शन दिखा ही नहीं रहे यार। ये कैसे दिखाएंगे? जब सब कुछ लुट जाएगा तो ये दिखाएंगे। वो एक मशहूर है कि जनाब एक चौकीदार के होते हुए चोर आए और सामान, डाकू शाकू ले आए और सामान और घर का सारा ले गए और वो चौकीदार जो गनमैन था उसने कुछ नहीं किया। तो उसको जो मालिक है ना, उसने बाकी नौकरों को बुलाया, उसने कहा इसको मौन मार के ना इसका हुलिया टाइट करो, इसको नंगा करो, इसको मारो, छित्तर मारो, जूतियां मारो कि इसको हमने किस लिए रखा हुआ है। इसको हमने किस लिए रखा हुआ है कि डाकू आए वो आराम से डाका मार के चले गए, चोर आए आराम से चोरी करके चले गए, तो इसने कुछ भी नहीं किया। तो जब उन बाकी नौकरों ने, माली ने और बाकी नौकरों ने उसको मारा ना, चौकीदार को मारा कि तुम में गैरत नहीं है कि तुम कुछ करते, और उसको नंगा किया, मारा, तो कहते हैं जी वो बाहर निकला और आधे घंटे बाद चोरों को पकड़ के ले आए। तो उन्होंने कहा ये क्या? उन्होंने कहा जी बस आपने मुझे गैरत दिलाई है, मार मार के नंगा किया है, मेरी पिट्ठी पे छित्तर मारे हैं,
تو تبھی مجھے غیرت آ گئی اور میں پکڑ کے لے آیا ہوں۔ تو مالک نے کہا آج سے تم فارغ ہو۔ انہوں نے کہا اب تو میں چور بھی لے آیا ہوں، آپ کا سامان بھی۔ کہتے تینوں ہر دفعہ انجے مارنا پائے گا سانو تو پھر ہی تو چور پھڑے گا، ہم تجھے نہیں رکھتے۔ یہ شہباز کا یہی حال ہے، کوئی ایکشن نہیں ہے۔ اللہ کرے سارا یہ ناکام ہو جائے، لیکن یہ جو انہوں نے ملاقات کرائی ہے نا، اگر جیل میں اس کو ٹھیک ٹھاک طریقے سے ایک وہ عورت کا ہے کہ اگر جیل میں عمران خان کے ساتھ قیدیوں والا سلوک کیا جائے اور اس کی تشریف پہ 2-4 جوتے لگائے جائیں، یہ اندر سے ہی کہے گا کہ نہ کچھ نہ کرو، کچھ نہ کرو۔ اندر اس کو آپ دیسی مرغیاں، چرگے، ایکسرسائز مشینیں، کوک دیے ہوئے ہیں، تندور لگے ہوئے ہیں اسپیشل اس کے لیے، کھانے کے لیے۔ روزانہ اس کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ وہ اڈیالہ نہیں، بنی گالا ہی بیٹھا ہے، بھائی دفتر بنا کے بیٹھا ہے، وہ بیٹھا ہے کہ نہیں، یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ نہیں ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے۔ اب آئیں جی دھرنا کدھر پہنچا ہے۔ ہاں، پلیٹ میں رکھ کے یہ دے رہے ہیں، ویسے اللہ کرے ناکام ہو جائے، لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت کا یہی رویہ رہا نا تو پھر 111 بریگیڈ بھی آ سکتی ہے، پھر میرے عزیز ہم وطنوں بھی ہو سکتا ہے، یہ دیکھ لینا، کیونکہ یہ ملک جو ہے ان فسادیوں کے حوالے نہیں کیا جا رہا۔ میں نے کہا تھا ان کو KPK میں ہی روکو، یہ روک سکتے تھے۔ یہ وزیر داخلہ جو ہے، اس وزیر داخلہ کی حدود میں KPK نہیں آتا۔ یہ جو وزیر اعظم ہے، اس کی حدود میں KPK نہیں آتا۔ انہوں نے پنجاب کو میدان جنگ بنایا ہوا ہے، وہاں وہ مسلح ہو کے آ رہے ہیں، رستے ہٹاتے جا رہے ہیں، آگے بڑھتے جا رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں نا، دیکھ بھی رہے ہیں۔ اب وہ پنجاب کی حدود میں اس وقت لڑائی جاری ہے، آنسو گیس کی لڑائی جاری ہے اس وقت پنجاب کی حدود میں، اور میں نے سنا ہے کہ پھر شہباز نے کہا ہے کہ گولی نہیں چلانی، یہ بھی کہا ہے شہباز نے۔ تو سر جی ان تیلوں میں تیل نہیں ہے، جو میں یہ فکرہ بولتا ہوں نا، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ اس ملاقات سے تو میرا اور دل، اگر منت کرنے کے لیے بھیجا ہے پھر بھی غلط ہے۔ اس کو طریقہ یہ ہے کہ اس کو جیل میں قیدیوں والا سلوک اس کے ساتھ ہونا چاہیے، آئینی ہاتھوں کا استعمال ہونا چاہیے۔ سر جی نہیں، ہم کیوں روئے تھے کہ نواز شریف وزیر اعظم نہیں بنا؟ یہ خصوصیات نواز شریف کے اندر ہے، یہ مریم نواز کے اندر ہے، ایس بھائی جان کے اندر نہیں ہے۔ ٹھیک ہے نا جی، یہ شادیاں ہی کرے گا، کوئی چوتھی شادی بھی کھڑکائے گا، یہ بھی ایسا ہی ہے نا، سمجھے ہو نا۔ پتہ نہیں آپ کو بری بات لگے تو میں معذرت خواہ ہوں، لیکن اس حکومت کی طرف سے ایک بھی ایکشن کا ری ایکشن بھی نہیں دکھایا۔ ایکشن وہ کر رہے ہیں نا، اس کا ری ایکشن ہوتا ہے کہ ہائی کورٹ نے بھی کہا ہے کہ یہ نہیں آ سکتے، اب یہ انتظار کر رہے ہیں کہ جناب وہ رکاوٹیں ہٹاتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اب کوئی خبریں آ رہی ہیں کہ جناب وہ حقلہ کے قریب پہنچ گئے، حقلہ برہان سے آگے حقلہ، اور اس سے آگے چند کلومیٹر دور جو ہے وہ اسلام آباد رہ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اسلام آباد میں اگر 10 20 25 ہزار بندے بھی آ گئے تو یہ ان سے پھر یہ قابو میں نہیں آئیں گے۔ آج اور لوگ آ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یار یہ تو کچھ بھی نہیں کر رہے، یہ جو تم دفعہ 144 کے خلاف پرچیاں کرتے ہو نا، FIR ہیں، یہ پرچیاں ہیں، پرچے نہیں ہیں، یہ نہیں کام آئیں گے تمہارے۔ ایکشن لو دھڑلے سے، تمہارے پاس وسائل ہیں، ہیلی کاپٹر کے ذریعے ان کو مارو، اوپر سے آنسو گیس کے گولے، پیچھے جائیں۔ آپ انتظار کر رہے ہیں ڈی چوک میں، آئیں۔ تھوڑی بہت جو فورس ہے، وہ فورس کہتی ہے ہم کیوں لڑیں بھائی؟ جیسے قاضی فائز عیسیٰ نے کہا جی کہ میں کیوں اکیلا لڑوں، اگر میرے پیچھے حکومت ہی نہیں ہے تو میں کیوں لڑوں؟ عاصم منیر نے کہنا ہے ہم کیوں برے بنے بھائی؟ ہاں ٹھیک ہے، پھر ہم مارشل آئل۔ عام لوگ اب ویسے وہ کہنے لگے ہیں، یہ جو آئے روز یہ کرتے ہیں نا دھماکے، ان کے خلاف اگر ایکشن ہوتا، پہلے دھرنے پہ یا ایکشن ہو جاتا، انہوں نے کچھ نہیں کہنا تھا۔ وہ کل وہ حفیظ نیازی صاحب کہہ رہے تھے کہ جناب وہ پہلا جو انہوں نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا نا، تو ان کو اس وقت بھی کسی نے کچھ نہیں کہا، اور اس وقت تو خیر پاور میں نہیں تھے، ان کو امید ہی نہیں تھی۔
اب تو یہ فتنہ پورا بن گیا ہے نا، بڑا جن بن گیا ہے، بڑا جن بن گیا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور یہ قافلے کوفلے جو ہے نا وہ دکھا رہے ہیں، یہ ڈسٹرکٹ خوشاب سے آج قافلے نکل رہے ہیں، سرگودا سے نکل رہے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، تھوڑا سا دیکھنا چاہتے ہیں، یہ